ਤਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾ ਸਕਿਆ ਤੇ ਵਤ ਤਾਏ ਦੇ ਬਾਦ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਮਿਲੇ ਨਾ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਤੇ ਤੇਰਾ ਜ਼ਖਮ ਦੁਖੇ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਦਰਦ ਪਿਆਉਂਦਾ ਹੈ بلکہ درد محسوس کریں ترائے دیں بعد زخم لکھے تو درد کتنا ہوندہ ہے وطو دے بارے ہی سوچیں جہاں روز بزار تو زخم پہ پتھر لگ رہے ہیں وط بزار چ بائے بائے کے آدھی آئی عباس تیری چھپو کر راجرنی سنی نانگی نگری جھڑے پتہ ہی نہیں لگا پونا گھنٹا پڑی گیا ہے اٹھاویں رجب دے دے سیدان دی تیاری منائی کر انج نہ منائی کر جویں لوگ منائی دین اٹھاویں والی دیوار ڈھلی رات تائیں گھر نہ گیا کر اچانک گھر گیا کر دھیاں جگائیاں کر آ گیا کر اٹھو سیداں دے ویڑے بجائے کئی لج پا گئی ہے بس بھائی تینو جی میں سنن دا والم دا تو اپنی مرضی نال سن مسافر نانے دے روزے نوں ہاں نہ لا گیا دا گلے نانا میں مولا بناونا ہے آواز آئی خرچہ جاننا دا تیرے کول ایک لی آئی ایک بطول آئی تو مدینہ وسا ہے قبر دوبارا کے ویک میرے کول ایک سوئی مرغا ہے او نانا داوی دے صبح ضرور آنے ایک میری اس میں ضرور آنے جل چھڑے دی کھلی آئے او ویکھے قاتل دے ہاتھ دے ہاتھ کیویں پیندی میرے واجب الزام معزز سامعین دعا